मोअज़्ज़िज़ हज़रात, प्यारे भाइयों और अजीज़ दोस्तों, माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। प्यारे भाइयों, आज हमारे पास हमने एक ऐसा मसला लेके आए जो हर किसी को पेश आता है, लेकिन उस मसले को वो शर्मा शर्मी बोलो या लिहाज करते हुए बोलो अमल में नहीं लाते। हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि जितनी भी शादियाँ होती हैं ये सब मरे तक कायम रहे और क़यामत में भी उसी जोड़े के साथ में अल्लाह ताला उन्हें उठाए। लेकिन चंद वजूहात की बिना पर उसी जोड़े में जब नाइत्तेफाकी पैदा होती और वो अदालत से रुजू होते, उस वक्त ये देखने को मिलता है कि जो चीज़ें शादी के मौके पर नहीं दी गई वो भी फहरिस्त में लिखी जाती, और जो चीज़ें तलब नहीं किए, डिमांड नहीं किए, बगैर कुछ लिए दे के शादी किए, उसके बावजूद भी लंबी चौड़ी फहरिस्त जो है सामने रख दी जाती, या किसी को सब कुछ देने के बाद भी वो इनकार करते और एकदम सादी सीधी शादी हुई थी और उसमें किसी तरह का कोई लेन देन नहीं हुआ था, ये बतलाते। ये चीज़ें हम रोज़ाना अदालत में देख रहे हैं। लेकिन ये वीडियो डालने के पीछे का मकसद ऐसा है कि हमारे क्लाइंट हैं जिन्होंने उनके लड़के की शादी लॉकडाउन के पीरियड में करे। लॉकडाउन में 15 से 20 लोगों से ज़्यादा अफराद को एक जगह जमा होने की इजाज़त नहीं थी। ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 लोगों को शादी के लिए मदऊ करने की इजाज़त थी, और जहेज की गाड़ियां जाना आना इसका तो कोई सवाल ही नहीं था। उनकी शादी के अंदर उनकी बच्ची के उनके लड़के के खिलाफ उनकी बहू ने शादी के चंद रोज बाद ही डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का केस दाखिल किया। घरेलू तशद्दुद से खवातीन की हिफाजत कानून 2005 के सेक्शन 12 के तहत केस दाखिल की, और इस केस के अंदर उसने शादी के लिए 20 लाख रुपए खर्चा हुआ, 10 लाख का दहेज दिया गया, खाने के लिए जो है तो केटरिंग का खर्चा 5 लाख रुपए हुआ, ऐसे अमाउंट बतलाए। जबकि 15 से 20 से ज़्यादा लोग जो है शादी में मदऊ ही नहीं कर सकते थे, तो कैटरिंग का खर्चा 5 लाख रुपये कहाँ से आएगा। खैर, वो तो बेचारे उसका मुकाबला कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला उनको उसमें कामयाबी मिलेगी, तो वो केस हमारे पास में है और हम जिस तरीके से उसको चला रहे हैं, अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद है कि उसमें उनको कामयाबी मिलेगी। लेकिन उनके इस तरह के रवैये से, उनके समझी के रवैये से, उनकी समझी शहर के एक मशहूर डॉक्टर है और उस डॉक्टर ने इतनी झूठी जो है दरखास्त दाखिल किया, बेटी को कुछ नहीं देने के बाद में 20-25 लाख रुपए का खर्चा बतलाया, 10-12 लोगों को बुलाने के बाद में केटरिंग का 5 लाख रुपए खर्चा बताया। तो ऐसी सूरत में जो है उसका मुकाबला तो किया ही जा रहा, लेकिन उसी की वजह से हमारे जहन में एक बात आई। परसों नहीं बल्कि कल जो है 13 तारीख को हमारे एक दोस्त के बच्चे की शादी हुई, और इस शादी में उन्होंने किसी भी तरह का कोई लेन देन नहीं किया।
جہیز کے لیے ایک ستلی کا توڑا بھی نہیں لیے، ایک گلاس بھی نہیں لیے، اور بچے کے جوڑی کی رقم بھی نہیں لیے، کسی طریقے کا لین دین نہیں ہوا۔ لیکن ہم نے ان کو مشورہ دیے کہ بھائی دیکھیے، اللہ تعالیٰ جو ہے تو آپ کے بیٹے بہو کو، ان کے ازدواجی رشتے کو تا قیامت قائم رکھے، لیکن خدا نہ خواستہ کل کوئی ایسا مسئلہ پیش آیا تو ایسی صورت میں آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ آپ نے کچھ نہیں لیے؟ اور جہیز کا لین دین جو ہے سنت ہے، وہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن مانگنا غلط ہے، اور آپ نے مانگے نہیں اور انہوں نے دی نہیں، ان کی خوشی کا سوال ہے۔ ایسی صورت میں جو ہے تو اگر وہ نہیں بھی دیتے ہیں اور یہ نہیں بھی مانگتے ہیں تو یہ تحریر ہونا ضروری ہے، کیوں کہ جس طرح نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے، اس سے جس نے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں، یعنی یہ سنت ہے۔ لیکن سنت کے ساتھ ہی ساتھ ایک معاہدہ ہے، سول کانٹریکٹ ہے قانون کی نظر میں، اور کانٹریکٹ میں جو کچھ بھی لین دین ہوتا ہے اس کا تحریری ڈاکومنٹ ہونا ضروری ہے، تو اس کی بھی تحریر ہونا ضروری ہے۔ معاہدے میں یہ بھی آ گیا تو ایک فارم جو ہے نکاح نامے کے ساتھ جوڑ دیا جائے، اس میں لکھا جائے کہ ہم دونوں مل کے جو ہے اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہمارے بیچ مستقبل میں کسی طرح کی نزاع پیدا ہو جائے تو ایسی صورت میں ہم دارالقضا سے رجوع ہوئیں گے اور وہاں پر اپنا مسئلہ حل کریں گے۔ پھر وہ دارالقضا کسی کی بھی ہو، چاہے امارت شریعہ کی ہو، چاہے مجلس دارالقضا شرعی خدمات کی ہو، چاہے جماعت اسلامی کی ہو، چاہے محفوظ الرحمن فاروقی کی ہو، چاہے اہل سنت والجماعت کی ہو، کسی کی بھی ہو، لیکن دارالقضا سے رجوع ہو کے ہم اپنے مسئلے کو حل کریں گے، ہم کورٹ کچہری نہیں کریں گے۔ یہ ایک معاہدہ اس میں۔ دوسرا معاہدہ یہ ہے کہ حسب ذیل چیزیں جہیز میں دی گئی اس کی پوری فہرست لکھی جانا، اور نیچے دولہا اور دلہن کی دستخط ہونا، اور جو گواہان، جو شاہد نکاح میں ہیں انہی کی دستخط ہے، اس پر بھی گواہ کی حیثیت سے لینا، تاکہ مستقبل میں کوئی یہ نہ کہے کہ اس میں جو ہے تم نے یہ دی تھے یہ نہیں دی۔ بعض مرتبہ کیا ہوتا ہے یہ تنازع کیوں نہیں ہوتا، لیکن آپس میں ایک سے چار بھائی ہے، ان میں جب تقسیم ہوتی تو یہ برتن میرا ہے، یہ برتن تمہارا ہے، یہ میرا نہیں تھا، یہ تمہارا نہیں تھا، میرے اتنے تھے، یہ جو باتیں آتی ہیں علیحدہ ہونے کے وقت، تو وہ چیزیں بھی فہرست سامنے رہتی، اس لیے جو ہے تو ایک فہرست جو ہے نکاح نامے کے ساتھ منسلک کرنا، اور اس کے اوپر دولہا دلہن کے دستخط کے ساتھ دونوں گواہ کی دستخط اور قاضی کی دستخط ضرور لینا، یہ نکاح نامے کا ایک حصہ بنانا، ایسی جو ہے تو یہاں پر ایک نئی تجدید ہم نے پیش کی ہے، اور یہ پیش کر جو ہے ہمارے دوست نے قبول کیے، اور کل کی شادی میں جو ہے انہوں نے نکاح نامے کے ساتھ یہ فہرست منسلک کیے۔ اس لیے تمام عوام الناس کو بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ کسی بھی طرح کے تنازعات کو ختم کرنے کے لیے جو بھی کام کرے وہ صاف اور شفاف کرے، تاکہ اس میں اللہ کی بھی مرضی رہتی اور آپ کے کوئی مسائل بھی پیدا نہیں ہوتے۔ خدا حافظ والسلام۔